आते हैं जी एक कैरेक्टर की तरफ जिसको हम सेंटा क्लॉज कहते हैं. ये सेंटा क्लॉज कहाँ से आया, आइए ये भी देख लेते हैं. सेंटा क्लॉज जो है बेसिकली अकॉर्डिंग टू मोस्ट हिस्टोरियंस इट इज अ स्पिन ऑफ द नेम सेंट निकोलस. यानी सेंट निकोलस के नाम को स्पिन ऑफ करके वो सेंटा क्लॉज बन गया. सिंटर क्लास जर्मन में या ऑस्ट्रिया में जो ना कहा जाता था, तो सिंटर क्लास सेंट निकोलस को सिंटर क्लास से करते करते वो सेंटा क्लॉज बन गया. अच्छा, सेंट निकोलस जो है बाय द वे वैटिकन ने डिनाई किया कि सेंट निकोलस वाज एवर अ प्रीस्ट. मतलब कोई, वो कहते हैं क्रिश्चियन हिस्ट्री में सेंट निकोलस के नाम से कोई प्रीस्ट नहीं था. 2 दफा वैटिकन डिनाई कर चुका है. लेकिन बहरहाल जो मिथ में या लेजेंड में इसको माना जाता है, स्पेशली जर्मनी में या ऑस्ट्रिया में या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, दे से कि ही वाज अ सेंट हु वाज अ गिफ्ट गिविंग प्रीस्ट. ही वाज अ सेंट हु वाज अ गिफ्ट गिविंग priest. But the problem here is the following. Although they paint Saint Nicholas as a very holy man, as a very gift-giving and warm and lovable character, Saint Nicholas always comes with a secondary character. And let me show you that character. वो कैरेक्टर कौन है जो हमेशा सेंट निकोलस के साथ होता है? वो कैरेक्टर जो है उसका नाम है जी क्रैम्पस. Who is Krampus? Let's have a look. ये आप पिक्चर देख रहे हैं जिसमें सेंट निकोलस जो है उसके साथ एक ये शैतान नुमा चीज खड़ी हुई है जिसकी लंबी सी जुबान है और उसके हाथ में एक झाड़ी है जिसको बेसिकली स्विच कहते हैं. इट्स अ ब्रांच जिससे लोगों को मारा पीटा जाता है. और ये एक तरह से चेन के साथ ना सेंट निकोलस के साथ आता है. जहां वो जा रहे हैं यहां ये जा रहा है. तो दिस इज क्रैम्पस. अब ये क्रैम्पस जो है इसके बारे में ये बिलीव किया जाता था कि अगर तो बच्चे जो हैं वो अच्छे थे तो सेंट निकोलस उनको गिफ्ट देंगे, और अगर बच्चे जो है वो मिसबिहेव करते रहे तो साल के एंड में क्रैम्पस आके उनको मारेगा और उनको पीटेगा. और ये देखिए आपको एक इमेजरी नजर आ रही है कि क्रैम्पस जो है बेसिकली जो आधा इंसान है, आधा शैतान है, आधा बकरी की तरह बना हुआ है. ये बेसिकली इट्स अ डिपिक्शन ऑफ द डेविल. अगर आपने शैतान की वो जो सैटानिक जो लोग डेविल वर्शिपिंग करते हैं उनकी अगर आपने वो इमेजरी देखी हो, द सेटन और द लूसिफर दे वर्शिप, बेसिकली लुक्स लाइक दिस, लाइक अ हाफ मैन हाफ गोट टाइप ऑफ कैरेक्टर. सो ये क्रैम्पस जो है ये मैं आपको बताऊं आज भी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, आज भी जर्मनी ऑस्ट्रिया वगैरह में जब क्रिसमस सेलिब्रेशंस होती हैं तो आपको सेंटा क्लॉज के साथ साथ यानी सेंट निकोलस के साथ साथ ये क्रैम्पस भी नजर आएगा. और ये बेसिकली अमेरिका में तो ये पॉपुलराइज होके वो एल्व्स की शक्ल इख्तियार कर गया, लेकिन बहरहाल बाकी कंट्रीज में अभी तक क्रैम्पस का जिक्र और तज़किरा जो है वो फुल जोरों शोर से चल रहा है. सो ये जो कैरेक्टर्स हैं दो, सेंट निकोलस एंड क्रैम्पस, इन दोनों को मर्ज करके एक कैरेक्टर सामने आया जिसको हम सेंटा क्लॉज कहते हैं. सेंट निकोलस और क्रैम्पस को जब आप मर्ज करते हैं तो फिर सेंटा क्लॉज बनता है. और उसके लिए वो एक फेमस राइम भी है कि वो ही नोज व्हाट यू बीन अप टू, ही नोज इफ यू आर बैड और गुड, सो बी गुड फॉर गुडनेस सेक. वो इस तरह का कोई एक राइम बनाया हुआ उन्होंने कि सेंटा क्लॉज जो है वो जानता है, यानी कि सेंटा क्लॉज नाउज बिल्ला सुमन नाउज बिल्ला, वो कोई खुदा की तरह की चीज उन्होंने बनाई हुई है कि जैसे वो सब कुछ जानता है, उसको सब पता है कि तुम अच्छे थे या बुरे थे, और वो आके जो है ना तुम्हें गिफ्ट देगा और तुम्हारी चिमनी के थ्रू घुसाएगा और सारा कुछ होगा. सो ये कैरेक्टर जो है बेसिकली जो क्रैम्पस और सेंट निकोलस को मर्ज करके सेंटा क्लॉज का कैरेक्टर जो है वो सामने आया, जिसका ताल्लुक क्रिश्चियन वर्ल्ड से बाय द वे नहीं है. इसका ताल्लुक जो है वो टोटली पेगन ट्रेडिशन से है. जैसा कि मैंने आपके सामने जिक्र किया कि यूल से शुरू हुआ, फेस्टिवल ऑफ यूल से ओडिन के ऊपर बात पहुंची, फिर उसमें बीच में तड़का थोड़ा सा उनका जो गॉड सैटर्न था उसका भी लग गया, और मिथ्रा का भी, और ये सारी चीजें मर्ज करके हमारे सामने इस शक्ल में आज पहुंच चुकी हैं कि सेंटा क्लॉज इज द कैरेक्टर दैट कम्स डाउन. सो सम सेड कि इट इज इन फैक्ट सेटन नॉट सेंटा, कि सेटन के वर्ड्स को चेंज करके सेंटा बनाया गया, एज द कैरेक्टर इज मोर फेमस देन ईसा अलैहिस्सलाम ऑन क्रिसमस. कि क्रिसमस में आज कितने लोग हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम को याद करते हैं, और क्रिसमस के दिन कितने लोग ऐसे हैं जो सेंटा क्लॉज को याद करते हैं या सेंट निकोलस और क्रैम्पस के मर्जर को याद करते हैं. गली गली मोहल्ले मोहल्ले वो सेंटा क्लॉज की टोपियां बांटी जाती हैं. और ये आज की जो टॉक मैं आपसे कर रहा हूं इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि मैं खुद ऑब्जर्व कर रहा था कि हमारे पाकिस्तान में बाजारों में, मार्केट्स में, दुकानों में, बेकरियों में, होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में क्रिसमस ट्री ला के रख दिए, लाइटें लगा दी, सेंटा क्लॉज की तरह कोई बाबा वहां बिठा दिया वहां पे, और आपको पता ही नहीं आप क्या सेलिब्रेट कर रहे हैं. और सबसे बड़ी बात आप देखें कि यू आर लाइंग टू योर किड्स,
یہ جو جب یہ سینٹا کلاس کی پوری کہانی سنائی جاتی ہے تو یو آر لائنگ ٹو یور کڈز اینڈ ٹیلنگ دیم کہ آپ کو ہر کرسمس میں وہ جو ہم نے ایک کرسمس ٹری لا کے رکھا ہوا ہے جو کہ وہ نارس پیپل کی طرف سے آ رہا ہے, وہ جو فر ٹری لا کے رکھتے ہیں, بیکاز آپ خود سوچو کہ عیسیٰ علیہ السلام کا کیا تعلق ہے فر ٹری کے ساتھ. کبھی سوچا آپ نے؟ عیسیٰ علیہ السلام یروشلم میں رہتے ہیں, وہاں پہ تو پام ٹریز ہوتے ہیں, پام ٹریز ہوتے ہیں. آپ نے یہ فر ٹری جو ہے جو کہ ناردرن سائڈ میں پایا جاتا ہے, آپ کو پتہ ہے ہم پاکستان میں بھی جب ناردرن سائڈ میں ٹریول کرتے ہیں فر ٹریز تو وہاں ملتے ہیں, یہ جو ایور گرین ٹریز ہوتے ہیں. ان کا کیا تعلق واسطہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو آپ گھر میں کرسمس ٹری لے کے آتے ہو؟ سو یہ بچوں کے ساتھ جھوٹ بولا جاتا ہے. پہلے تو کرسمس ٹری لے کے آتے ہیں جو کہ ایک ٹائپ آف تعویذ ہے, ایک ٹائپ آف ایمولیٹ ہے, اور پھر بچوں سے کہا جاتا ہے کہ جتنے بھی پریزنٹس آئے ہیں وہ تمہارے ابا جان نہیں بلکہ ایک 300 پاؤنڈ کا بندہ جو ہے وہ چمنی کے تھرو آیا تھا اور وہ چھوڑ کے چلا گیا, اور کپڑے بھی گندے نہیں ہوئے اس کے. اور بچہ جو ہے ساری عمر یہ بلیو کرتا ہے کہ سینٹا کلاز آتا ہے, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ 10-12 سال کی عمر میں آتا ہے تو پیرنٹس اس کو بتاتے ہیں کہ ایکچولی سینٹا کلاز از ناٹ ریئل. اور جب بچے کو یہ پتا چلتا ہے کہ میرے ساتھ 10-12 سال جھوٹ بولا گیا ہے تو سوچیں اس کا کیا ٹرسٹ رہے گا اپنے پیرنٹس کے اوپر. اکثر بچے ایک سائیکولوجیکل ٹراما سے گزر جاتے ہیں کہ why have you been lying to me all these years, کہ you told me کہ سینٹا کلاز ہر سال آتا ہے, now you tell me that Santa Claus was all a myth, it was all a joke, and so وہ ڈسٹرسٹ پیدا ہوتا ہے. اینڈ آپ دیکھیں کہ اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنی دفعہ قرآن مجید میں بھی اور حدیث مبارکہ میں بھی جھوٹ کو منع فرمایا, بچوں سے یا بڑوں سے جھوٹ بولنا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور ہمیشہ سیدھی بات کیا کرو, اسٹریٹ فارورڈ بات کیا کرو, حق سچ بات کیا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا کوئی مسلمان جو ہے وہ ڈرپوک ہو سکتا ہے, آپ نے فرمایا کہ مطلب آئیڈیل تو نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے. کیا مسلمان کنجوس ہو سکتا ہے؟ اگین آئیڈیل تو نہیں ہے کہ مسلمان کنجوس ہو, لیکن بہرحال ہو سکتا ہے کہ مسلمان بھی ہو اور کنجوس ہو. پھر پوچھے کیا مسلمان جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں, مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا. جو خود دین حق پہ ہے وہ جھوٹا کیسے ہوگا؟ اور پھر وہ حدیث ہمارے سامنے آتی ہے جہاں پہ ایک صحابیہ تھیں, انہوں نے ایسے ہاتھ بند کیا ہوا تھا اور اپنے بچے کو اپنے پاس بلا رہی تھی کہ ادھر آؤ میرے پاس, میں تمہیں کچھ چیز دیتی ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تمہارے ہاتھ میں کچھ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جی ہے, میرے ہاتھ میں کھجور ہے. تو آپ نے کہا کہ الحمدللہ یہ اچھی بات ہے, کیونکہ اگر تمہارے ہاتھ میں کھجور نہ ہوتا تو تم جھوٹوں میں لکھی جاتی. بچوں سے اتنا جھوٹ بولنا بھی جائز نہیں ہے. اکثر اوقات بچے ہوتے ہیں نا کہ یعنی بچہ کوئی گھوم پھر رہا ہے تو ماں باپ کہتے ہیں ادھر آؤ میں تمہیں ایک چیز دیتا ہوں, بڑی اسپیشل چیز ہے, حالانکہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. صرف ان کی انٹینشن یہ ہوتی ہے کہ بچہ میرے پاس آئے, میں اس کو لاڈ پیار کروں, لیکن وہ اس سے جھوٹ بولتے ہیں. تو یہ بھی منع کیا گیا کہ بچوں سے اس طرح جھوٹ نہیں بولنا, بیکاز بچوں کا ٹرسٹ پھر آپ سے اٹھ جاتا ہے کہ یہ ہر دفعہ نا میرے ساتھ فراڈ کرتے ہیں. تو اس لیے ہمارا دین تو بالکل سکھاتا ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. اب آپ اگر دیکھیں کہ کرسمس کی آج صورتحال کیا ہے, تو کرسمس اب ایک ریلیجس فیسٹیول سے زیادہ ایک کمرشل فیسٹیول بن چکا ہے, جہاں پہ اٹس آل اباؤٹ بائنگ تھنگس, اٹس آل اباؤٹ کنزیومرزم, اٹس آل اباؤٹ مٹیریلزم. چیزیں خریدو. آپ کو پتا ہے کہ لوگ امریکہ میں اور یورپ میں 6 مہینے ڈیٹ میں چلے جاتے ہیں کرسمس شاپنگ کے بعد, یعنی اپنی زندگی کی جمع پونجی جو ہے وہ کرسمس کے لیے لگا دیتے ہیں, بائنگ لائٹس اینڈ ڈیکوریشن اینڈ تھنگس لائک دیٹ. فضول, ایکسٹراویگنس, ویسٹ آف تھنگس. وہ کرسمس ٹری لے کے آئیں گے, اس کو کاٹیں گے, اس کے اوپر آرنامنٹس لگائیں گے, فلاں کریں گے, یہ کریں گے, لائٹیں لگائیں گے, گھروں میں چراغا ہوگا. یعنی 6 مہینے ڈیٹ میں چلے جاتے ہیں اور اس سے باہر نہیں نکل سکتے. And this is completely opposite to the way of عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام کا جو وے تھا اسے بالکل اپوزٹ طریقہ ہی ہے. $500 billion صرف US میں خرچ ہوتے ہیں ہر سال کرسمس سیلیبریشنز کے اوپر. $500 billion, that's like $500 billion every year. صرف US کی بات کر رہا ہوں, ابھی میں یورپ کی بات نہیں کر رہا, آسٹریلیا کی بات نہیں کر رہا, صرف US کے اندر $500 billion خرچ ہوتا ہے. And to top it off, 30 to 35 million trees are cut down on Christmas just in the United States. یعنی 35 ملین درخت آپ نے کاٹ دیا صرف ایک دن کی سیلیبریشن کے لیے. اور آپ کو پتا ہے ایک ٹری کو گرو کرنے میں 15 سال لگتے ہیں. ایک کرسمس ٹری جس کو آپ کہتے ہیں فر ٹری, اس کو 15 سال لگتے ہیں گرو کرنے میں. یہ جو لبرل طبقہ ہے نا, یہ اکثر چیخنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ مسلمان عید الاضحیٰ کیوں مناتے ہیں, آپ جانور کاٹ دیتے ہیں, یہ مر جاتے ہیں, تو پھر دیکھو نا یہ تو بہت جو ہے نا ظلم ہو رہا ہے. دیکھیں ایک جانور جو دمبا وغیرہ نا, وہ 6 مہینے میں اپنے ایج کو پہنچ جاتا ہے.
6 مہینے کا جانور آپ اگر وہ لیمب ہے یا یعنی کہ دمبا ہے تو آپ اس کو سیکریفائس کر سکتے ہیں. بکری وغیرہ تو 1 سال یعنی جو نا بکرا وغیرہ 1 سال میں کر لیتے ہیں آپ. تو ایک عید سے دوسری عید تک جانور تیار ہوتا ہے, نیا جانور آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ایک درخت جو آپ نے کرسمس پہ کاٹا ہے, جس کو یہ سیکولر لبرل طبقہ نارملی سیلیبریٹ کر رہا ہوتا ہے, اس کو 15 سال لگتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی ڈیفورسٹیشن ہو رہی ہے؟ 15 سال, یعنی آپ نے آج درخت کاٹے ہیں 35 ملین, اب یہ 15 سال کے بعد گرو کریں گے. تو جتنی بھی آپ پروڈکشن کرنے کی کوشش کریں, you can never meet that number and this is leading towards massive extravagance and ظلم. ہمیں تو دین اسلام نے یہ سکھایا کہ آپ نے ایک درخت کو بھی ناحق نہیں کاٹنا. یعنی یا تو نا کہ آپ اس سے کوئی فائدہ لے رہے ہو, صرف ایک ڈیکوریشن کے لیے استعمال کریں گے, پھر اٹھا کے باہر پھینک دیں گے اس کو. So this is now where we see that the whole festival of Christmas has become like this that we see today.